محترم کلیم آجے صاحب سے گزارش ہے کہ وہ تشریف لائے اور آپ حضرات کو جی بھر کے کلام سنائے. لکھا ہے کلیم حال دل اپنا اٹھا قلم, لکھا ہے کلیم حال دل اپنا اٹھا قلم, اشکوں کی روشنائی بنا آہ کا قلم. لکھ ہے کلیم حال دل اپنا اٹھا قلم, اشکوں کی روشنائی بنا آہ کا قلم. یہ بوجھ کیا اٹھائے کوئی دوسرا قلم, یہ بوجھ کیا اٹھائے کوئی دوسرا قلم, تیری زبان تیری کہانی تیرا قلم. یہ بوجھ کیا اٹھائے کوئی دوسرا قلم, تیری زبان تیری کہانی تیرا قلم. تھوڑا سا دل کا خون قلم سے نچوڑ دے, دو چار آولے ہی سہی آج پھوڑ دے. ارباب ذوق بھی ہیں سخنور بھی ہیں یہاں, ارباب ذوق بھی ہیں سخنور بھی ہیں یہاں, خودگیر و خود نگر بھی ہیں خودگر بھی ہیں یہاں. رہرو بھی ہیں رہرو بھی, رہ شناس بھی رہبر بھی ہیں یہاں, اور دریائے آگہی کے شناور بھی ہیں. رہرو بھی رہ شناس بھی رہبر بھی ہیں یہاں, دریائے آگہی کے شناور بھی ہیں یہاں. ہیں ان میں اہل ناز بھی اہل نیاز بھی, پہلو میں ہوگا ان کے دل پر گداز بھی. ان دوستوں کے دل میں اترتے چلو کلیم, ان دوستوں کے دل میں اترتے چلو کلیم, یادوں کے زخم بن کے ابھرتے چلو کلیم. خوشبو بنو خوشبو بنو, فضا میں بکھرتے چلو کلیم, اور چپکے سے یہ بات بھی کہتے چلو کلیم. ان دوستوں کے دل میں اترتے چلو کلیم, یادوں کے زخم بن کے ابھرتے چلو کلیم. خوشبو بنو فضا میں بکھرتے چلو کلیم, اور چپکے سے یہ عرض بھی کرتے چلو کلیم. کیا کہ حسین صبح ہنسی شام آئے گی, لیکن ہماری یاد بھلائی نہ جائے گی. کیا کہ حسین صبح ہنسی شام آئے گی, لیکن ہماری یاد بھلائی نہیں جائے گی, بھلائی نہ جائے گی. کیونکہ ہم ایک ایسے گلستان سے آئے ہیں, کیونکہ ہم ایک ایسے گلستان سے آئے ہیں, جس گلستان میں پھولوں پہ کانٹوں کے سائے ہیں. کیونکہ ہم ایک ایسے گلستان سے آئے ہیں, جس گلستان میں پھولوں پہ کانٹوں کے سائے ہیں. شبنم کی طرح پتوں نے آنسو بہائے ہیں, ایک ایک کلی نے دل پہ بڑے زخم کھائے ہیں. بکھرا کیے ہیں شاخوں سے پھول گل ٹوٹ ٹوٹ کے, روئی ہے اندلیب چمن پھول پھوٹ کے. پھر پڑھیے شیر کو. کیونکہ ہم ایک ایسے گلستان سے آئے ہیں, جس گلستان میں پھولوں پہ کانٹوں کے سائے ہیں. شبنم کی طرح پتوں نے آنسو بہائے ہیں, ایک ایک کلی نے دل پہ بڑے زخم کھائے ہیں. بکھرا کیے ہیں شاخوں سے گل ٹوٹ ٹوٹ کے, روئی ہے اندلیب چمن پھول پھول. کچھ دور ہی بہار چمن آ کے رہ گئی, کچھ دور ہی بہار چمن آ کے رہ گئی, ابھری نہ تھی کہ آرزو مرجھا کے رہ گئی. کچھ دور ہی بہار چمن آ کے رہ گئی, ابھری نہ تھی کہ آرزو مرجھا کے رہ گئی. پھیلائے ہاتھ شاخ نے پھیلا کے رہ گئی, پھیلائے ہاتھ شاخ نے پھیلا
پھیلا کے رہ گئی خوشبو گل نہ جانے کہاں جا کے رہ گئی پھیلائے ہاتھ شاخ نے پھیلا کے رہ گئی خوشبو گل نہ جانے کہاں جا کے رہ گئی ایک عمر گزری حسرت فصل بہار میں اب تک تڑپ رہے ہیں اسی انتظار میں کچھ دور ہی بہار چمن آ کے رہ گئی ابھری نہ تھی کہ آرزو مرجھا کے رہ گئی پھیلائے ہاتھ شاخ نے پھیلا کے رہ گئی خوشبوئے گل نہ جانے کہاں جا کے رہ گئی ایک عمر گزری حسرت فصل بہار میں اب تک تڑپ رہے ہیں اسی انتظار میں ہیں اس چمن کے درد کو پھیلانے والے ہم ہیں اس چمن کے درد کو پھیلانے والے ہم سینوں میں ہیں غموں کی امانت سنبھالے ہم ہیں اس چمن کے درد کو پھیلانے والے ہم سینے میں ہیں غموں کی امانت سنبھالے ہم اشعار میں اشعار کے چراغ میں اشکوں کو ڈھالے ہم اشعار کے چراغ میں اشکوں کو ڈھالے ہم پھرتے ہیں گنگناتے اندھیرے اجالے ہم اشعار کے چراغ میں اشکوں کو ڈھالے ہم پھرتے ہیں گنگناتے اندھیرے اجالے ہم جو اس کی چشم ناز میں زلفوں کے بل میں ہے وہ ساری داستان ہماری غزل میں ہے جو اس کی چشم ناز میں زلفوں کے بل میں ہے وہ ساری داستان ہماری غزل میں ہے آپ آشنائے درد ہیں آپ آشنائے دل آپ آشنائے درد ہیں آپ آشنائے دل اور آپ سب کے درمیان یہ خوش نوائے دل آپ آشنائے درد ہیں آپ آشنائے دل اور آپ سب کے درمیان یہ خوش نوائے دل بیٹھا ہے اس لیے کہ سنائے صدائے دل بیٹھا ہے اس لیے کہ سنائے صدائے دل اے تازہ واردانے بساتے ہوائے دل زنہار اگر تمہیں ہوا سے ناو نوش ہے میری سنو جو گوش نصیحت نیوش ہے میری سنو جو گوش نصیحت نیوش ہے اہل زبان اہل سخن آئیں گے بہت اہل زبان اہل سخن آئیں گے بہت اصحاب فکر صاحب فن آئیں گے بہت اہل زبان اہل سخن آئیں گے بہت اصحاب فکر صاحب فن آئیں گے بہت ساغر بکف صبح بدہن آئیں گے بہت ساغر بکف صبح بدہن آئیں گے بہت لے کر کلام توبہ شکن آئیں گے بہت ایسا شکست حال غزل خانہ آئے گا پھر ہم سا کوئی چاک گریبان آئے گا اس کے سوا اوروں کی سن کر خود کو رسوا مت کرنا اس کے سوا اوروں کی سن کر خود کو رسوا مت کرنا دل کی ہر ایک دھڑکن کہہ دے گی کیا کرنا کیا مت کرنا اس کے سوا اوروں کی سن کر خود کو رسوا مت کرنا دل کی ہر ایک دھڑکن کہہ دے گی کیا کرنا کیا مت کرنا مشن جان روشن کرنے میں مشن جان روشن کرنے میں شام سویرا مت کرنا
مشل جان روشن کرنے میں شام سویرا مت کرنا جلنے کا جب وقت آ جائے کوئی بہانہ مت کرنا مشل جان روشن کرنے میں شام سویرا مت کرنا جلنے کا جب وقت آ جائے کوئی بہانہ مت کرنا خون تمنا سے مت ڈرنا خون تمنا سے مت ڈرنا ترک تمنا مت کرنا خون